السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا میرا ٹاپک ہے کہ 11 جانور کون سے ہیں جو جنت میں جائیں گے. آج کی ویڈیو بہت بہترین ہونے والی ہے, آپ ویڈیو کے آخر تک بنے رہیں. اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر بھی کرتے رہیں. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 11 جانور کون سے ہیں جو جنت میں جائیں گے. اصحاب کہف کا کتا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا مینڈا اور حضرت صالح علیہ السلام کی اوٹنی, حضرت عزیز علیہ السلام کا گدھا اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا براق اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی چونٹی, حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عزبہ نامی اوٹنی بھی جنت میں جائے گی. بنی اسرائیل کی گائے, یونس علیہ السلام کی مچھلی, بلقیس کا حدود اور یعقوب علیہ السلام کا بھیڑیا, یہ بھی جنت میں جائے گا. تو یہ 11 جانور ہیں جو جنت میں جائیں گے. اور صاحب روح المعانی فرماتے ہیں کہ اچھے اچھے جانور بھی جنت میں جائیں گے. تو میں نے آپ کو 11 جانور بتا دیے جو جنتی ہیں.